बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। शहादत अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। हज़रत सैयदना उमर बिन मैमून रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि जिस दिन हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर हमला किया गया तो उसी दिन मैं वहीं पे मौजूद था। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नमाज फ़जर के लिए सफ़ें दुरुस्त फरमा रहे थे। मैं आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बिल्कुल करीब खड़ा था। हमारे दरमियान सिर्फ सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैल थे। हज़रत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सफ़ों के दरमियान से गुज़रते और फरमाते, अपनी सफ़ें दुरुस्त कर लो। जब आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने देखा कि सफ़ें बिल्कुल सीधी हो चुकी हैं, नमाजियों के दरमियान बिल्कुल खला नहीं रहा और सब के कंधे मिले हुए हैं, तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आगे बढ़े और तकबीर तहरीमा कही। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की आदत करीमा थी कि सुबह की नमाज में अक्सर सूरा यूसुफ और सूरा नहल में से किरात फरमाते थे। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पहली रकात में कुछ ज़्यादा तिलावत फरमाते ताकि बाद में आने वाले भी जमात में शामिल हो सकें। अभी आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नमाज शुरू की थी कि एक मजूसी ग़ुलाम जो पहली सफ़ में छुप कर खड़ा था, उसने मौका पाते ही एक दो धारी तेज़ खंजर से आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर हमला कर दिया। हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की आवाज़ सुनाई दी कि मुझे किसी ने कत्ल कर दिया या काट लिया है। वो मजूसी ग़ुलाम हमला करने के बाद पीछे पलटा और भागते हुए 13 नमाजियों पर हमला किया, जिनमें से 7 शहीद हो गए। एक नमाजी ने आगे बढ़कर उस पर कपड़ा डाला और उसे पकड़ लिया। जब उस बदबख्त ग़ुलाम ने देखा कि मैं अब पकड़ा जा चुका हूँ, तो अपने ही खंजर से खुदकुशी कर ली। जब हज़रत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर हमला हुआ तो सफ़ों में दूर दूर खड़े अक्सर नमाजी इस हमला से बेखबर थे। जब उन्होंने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की किरात ना सुनी तो सुबहान अल्लाह कहना शुरू कर दिया। हज़रत सैयदना अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आगे बढ़कर नमाज फ़जर पढ़ाई। अक्सर लोगों को नमाज के बाद वाक़ये का इल्म हुआ। हज़रत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शदीद ज़ख्मी हो चुके थे। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हज़रत सैयदना इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया, ऐ इब्न अब्बास, मालूम करो कि मुझे किसने ज़ख्मी किया है। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बहर गए। कुछ देर वापस आकर बताया, मुगीरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ग़ुलाम ने आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर हमला किया है। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, वही ग़ुलाम जो लुहार था? तो हज़रत सैयदना इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जवाब दिया, जी हाँ। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, मेरी उससे कोई दुश्मनी तो नहीं थी, बल्कि मैंने तो उसे नेकी की दावत दी थी। मैं तो उसके साथ भलाई का ख़ां था। अल्लाह ताला का शुक्र है कि मैं किसी मुसलमान के हाथों ज़ख्मी ना हुआ। फिर आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को घर ले जाया गया। हज़रत उमर बिन मैमून रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, हम लोग भी आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर की तरफ चल दिए। लोगों पर मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा था। गोया इससे पहले कभी ऐसी परेशानी और मुसीबत से दो चार ना हुए थे। लोग आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को तसल्ली देने लगे, हुजूर, आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु परेशान ना हों, आपके ज़ख़म जल्द ही ठीक हो जाएंगे। फिर आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को खजूर की नबीज़ पिलाई गई, लेकिन वो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पेट से
زخموں کے ذریعے باہر آ گئی۔ پھر دودھ پلایا گیا تو وہ بھی زخموں کے راستے پیٹ سے باہر نکل آیا۔ لوگ سمجھ گئے کہ اب ہم آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحبت سے زیادہ دیر تک فیض یاب نہ ہو سکیں گے۔ پھر لوگوں نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعریف کرنا شروع کر دی۔ ایک نوجوان آ کر کہنے لگا، اے امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کو مبارک ہو کہ عن قریب اللہ تعالیٰ آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پہلے رحلت فرمانے والے دیگر صحابہ کرام سے ملا دے گا۔ اے امیر المومنین، آپ کو خلافت کا منصب عطا کیا گیا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عدل و انصاف سے کام لیا۔ آپ ایک اچھے خلیفہ اور لوگوں کے خیر خواہ و محسن ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سن کر ارشاد فرمایا، میں تو اس بات کو پسند کرتا تھا کہ مجھے بقدر کفایت رزق ملے، نہ کوئی میرا مقروض ہو نہ ہی میں کسی کا مقروض ہوں۔ پھر وہ نوجوان واپس جانے لگا تو اس کا تہ بند ٹخنوں سے نیچے تھا اور زمین پر لگ رہا تھا۔ آپ نے لوگوں سے فرمایا، اس نوجوان کو میرے پاس بلاؤ۔ جب وہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا تو آپ نے بڑی ہی شفقت سے فرمایا، اے بھتیجے، اپنا کپڑا ٹخنوں سے اونچا کر لے، بے شک اس میں تیرے کپڑوں کی پاکیزگی اور تیرے رب کی بارگاہ میں تیرا یہ عمل تقوی اور پرہیزگاری کے زیادہ قریب ہے۔ قربان جائیے ان پاکیزہ ہستیوں کے جنہوں نے آخری لمحات میں بھی نیکی کی دعوت دینا ترک نہ کی اور اس حالت میں بھی خلاف شرع کام برداشت نہ ہو سکا۔ اللہ تعالیٰ ان کے صدقے ہمیں بھی جذبہ تبلیغ عطا فرمائے۔ اس کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے صاحبزادے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، حساب لگا کر بتاؤ ہم پر کتنا قرض ہے۔ انہوں نے حساب لگا کر بتایا، تقریباً 86,000 درہم۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اگر یہ قرض میرے مال سے ادا ہو جائے تو ادا کر دینا، اور اگر میرا مال کافی نہ ہو تو بنی عدی بن کعب کے مال سے ادا کرنا، اگر پھر بھی ناکافی ہو تو قریش سے سوال کرنا، ان کے علاوہ اور کسی سے سوال نہ کرنا۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے صاحبزادے سے فرمایا، تم ام المومنین حضرت سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں چلے جاؤ اور ان سے عرض کرو کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بات کی اجازت چاہتا ہے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے قرب میں جگہ عطا فرمائی جائے اور اسے اس کے ساتھیوں کے ساتھ دفن کیا جائے۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور سلام عرض کیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہی تھیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو سلام عرض کر رہے ہیں اور اس بات کی اجازت چاہتے ہیں کہ انہیں ان کے ساتھیوں کے قرب میں دفن کیا جائے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سن کر ارشاد فرمایا، یہ جگہ تو میں نے اپنے لیے رکھی تھی، لیکن اب میں یہ جگہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایثار کرتی ہوں، انہیں جا کر یہ خوشخبری سنا دو۔ چنانچہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجازت لے کر واپس تشریف لائے۔ جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا گیا کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گئے ہیں تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، مجھے بٹھا دو۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سہارا دے کر بٹھا دیا گیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے میرے بیٹے کیا خبر لائے ہو؟ عبداللہ بن عمر نے عرض کیا، حضرت سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے
آپ کو اجازت عطا فرما دی ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوش ہو جائیں۔ جس چیز کو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پسند کیا کرتے تھے وہ آپ کو عطا کر دی گئی ہے۔ یہ سن کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، مجھے اس سے زیادہ اور کسی چیز کی فکر نہیں تھی۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ نے مجھے میری پسندیدہ چیز عطا کر دی ہے۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جب میری روح پرواز کر جائے تو مجھے اٹھا کر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس پر لے جانا، پھر بارگاہ نبوت میں سلام عرض کرنا عمر بن خطاب اپنے دوستوں کے ساتھ آرام کی اجازت چاہتا ہے، اگر اجازت مل جائے تو مجھے وہاں دفن کر دینا، اور اگر اجازت نہ ملے تو مجھے عام مسلمانوں کے قبرستان میں دفنا دینا۔ جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح خالق حقیقی سے جا ملی تو ہم لوگ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسجد نبوی شریف میں لے آئے، اور سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حجرہ مبارک سے باہر کھڑے ہو کر سلام عرض کیا، اور حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حجرہ مبارک میں دفن کرنے کی اجازت طلب کی۔ روضہ مبارک سے آواز آئی، دوست کو دوست سے ملا دو۔ چنانچہ عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جلووں میں حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پہلو میں دفن کر دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ کی ان پر کروڑوں رحمتیں نازل ہوں اور ان کے صدقے ہماری مغفرت ہو۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔